अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्रिटिकल साइंस के साथ आपकी मेज़बान फ़ाइज़ा बुखारी। सियासी माहौल की अगर बात की जाए तो यहाँ पर जहाँ पर ये बयानात दिए जाते हैं कि इसके तनाव में कमी लेकर आनी है और किसी तरह से इस माहौल को ठीक करना है, वहीं पर ये तनाव दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है। ऐसी ही कुछ सूरत हाल हमें खैबर पख्तूनख्वा में नज़र आती है, जहाँ पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा जो है वो आमने सामने नज़र आ रही हैं। जी हाँ जी, बात की जा रही है अली अमीन गंडापुर साहब की और फैसल करीम कुंडी साहब की कि इन दोनों के दरमियान होने वाली लफ्जी जंग जो है वो काफ़ी शिद्दत इख्तियार कर चुकी हुई है और ये सोचने पे मजबूर कर दिया है कि आखिर अगर गवर्नर और उनके साथ साथ जिस तरह से इस वज़ीर आला का जो रवैया सामने आ रहा है तो ये सूबा किस तरह से आगे चलेगा और यहाँ पर किस तरह से पॉलिटिकल तमाम तर चीज़ों को आगे लेकर जाया जाएगा। अगर बात की जाए तो फैसल करीम कुंडी साहब का ये कहना है कि मेरे पास इस वक्त आईनी ओहदा मौजूद है और मैं जानता हूँ कि मुझे गवर्नर हाउस का तहफ़्फ़ुज़ किस तरह से करना है। दूसरी जानब पर अली अमीन गंडापुर साहब का ये कहना है कि आपकी सियासी हैसियत ख़त्म हो चुकी है, जबकि मैं आपको इतना बताना चाहता हूं कि आप सिर्फ आएँ और अपनी गवर्नरशिप को एंजॉय करें और वापस चले जाएं और आपको कोई भी इख्तियार नहीं है कि आप किसी भी किस्म की कोई सियासी स्टेटमेंट दे सकें। दूसरी तरफ पे अगर देखा जाए तो फैसल करीम कुंडी साहब अब ये बात करते हुए नजर आते हैं कि मैं अली अमीन गंडापुर को जो है वो सड़कों पर घसीटता हुआ नजर आऊँगा। अब ये इस तरह की अगर बातें की जा रही हैं तो एक तरफ पे ये देखना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो और दीगर सियासी जमातें इस वक्त इस चैलेंज की निपटती भी नज़र आ रही हैं कि आखिर इस माहौल को कैसे ठीक किया जाए। तो इस सिचुएशन के अंदर हमारे एनालिस्ट क्या समझते हैं कि ये तमाम तर चीज़ें किस तरफ बढ़ रही हैं। दूसरी तरफ पर पंजाब में जिस तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरदार सलीम हैदर खान को जो है वो नामजद किया गया है, उन्हें गवर्नर बनाया गया है, तो वो इस फैसले को किस तरह से देखते हैं। हमारे साथ पैनल में मौजूद है आज़म चौधरी साहब, मोहम्मद उशाद अली साहब। अपने पैनल को खुशामदीद कहती हूँ। आज़म चौधरी साहब, हम गुज़िश्ता भी कई प्रोग्रामों में जिक्र कर चुके हैं कि सियासी माहौल में बेहतरी आनी चाहिए और तमाम तर सियासी जो लीडरशिप है इनके मामला आपस में ठीक होने चाहिए। इस वक्त एक इंतहाई इंपॉर्टेंट ओहदों पर बैठी हुई दो शख्सियात हैं, जो कि एक गवर्नर हैं और उनके साथ एक वज़ीर आला हैं, और खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त जो एक लफ्जी जंग चल रही है उसमें शिद्दत आ चुकी है। आप इसे किस तरह से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया फैज़ा। अच्छा, ये कितनी मज़ेदार सूरत हाल है। कुछ दो बच्चे लड़ रहे हो ना तो समझ आती है, कुछ दो सियासी कारकुन भी आपस में बहस कर रहे हो, लड़ रहे हो, फिर भी समझ आती है। अब दोनों इंतहाई जुम्मेदार सीटों पे बैठे हैं, एक वज़ीर आला और एक गवर्नर, और वो आपस में लड़ रहे हैं और अजीब बच्चों की तरह की लड़ाई है। एक दूसरे को धमकियाँ दे रहे हैं, मैं तो तेरा दाखिला बंद कर दूंगा, मैं तेरा पेट्रोल बंद कर दूंगा, मैं गवर्नर हाउस में आ जाऊंगा, मैं वज़ीर आला हाउस में चले। भाई ये क्या लड़ाई है? इसका क्या फ़ायदा है? क्या आपको, कौम को, मुझे, मुल्क को, हमें फ़ायदा है इसका? नुकसान ही नुकसान है। अब ये इनकी इलाकाई लड़ाई है, ये घर की लड़ाई है जी। एक ही इलाके के रहने वाले हैं, एक ही इलाके में सियासत करने वाले हैं ये लोग। घर की लड़ाई अब आके कौमी जो अदारे हैं उनमें बैठ के तो वहाँ पर ये लड़ रहे हैं। अच्छा, ये बड़ी अजीब सूरत हाल है। अब एक तरफ आप खुद ही, अच्छा, ये सारे बात करते हैं कि नहीं जी हमें एक सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है, हमने मिल के काम करना है ताकि हम आगे बढ़ सकें। तो ये मिल के जो काम कर रहे हैं उसकी मिसाल सामने है पूरी कौम के। बिल्कुल। अब पीपल्स पार्टी ने जो आइनी सीटें ली थी, जो गवर्नर इन्होंने लगाए, बुनियादी तौर पर तो पीपल्स पार्टी का ये था कि चले हमारी एग्जिस्टेंस होगी वहाँ पे पार्टी की जी। और पार्टी की नुमाइंदगी होगी, जो पार्टी के कारकुन हैं, पार्टी के जो लोग हैं, उनको भी कम से कम एक थोड़ी सी सपोर्ट मिलेगी। अब लाहौर के अंदर, पंजाब के अंदर इन्होंने सबसे पहले मखदूम अहमद महमूद साहब का फैसला किया था जी। कि उनको लगाया जाएगा। बुनियादी तौर पर फैसला ये था पीपल्स पार्टी का कि साउथ पंजाब को उन्होंने गवर्नरशिप देने का फैसला किया था, लेकिन साउथ पंजाब से क्योंकि चेयरमैन सेनेट गिलानी साहब बन गए, जब गिलानी साहब बने हैं तो मखदूम अहमद महमूद साहब, जो मेरी इत्तला के मुताबिक उनको बाकायदा गो हेड दे दिया गया था, उनका नाम ड्रॉप किया गया। उसके बाद ये कुर्रा निकला अपर पंजाब। अब देखें कि अगर आप अपर पंजाब में जा रहे हैं तो उस तरफ जो नाम था, जो चेहरा था, मेरा ख्याल है वो कमरजमान कायरा साहब थे, जो एक बड़ा पॉपुलर उनका फेस था और चल रही थी। और ये भी पता चला है कि कमरजमान कायरा साहब को भी गो हेड दे दिया गया था। तो ये फैसले वापस क्यों लेते? और कमरजमान कायरा साहब आखिरी दिनों में जब सलीम हैदर साहब का नाम आया, कमरजमान कायरा साहब ज़हनी तौर पर बिल्कुल तैयार थे कि वो उनको गो हेड पार्टी की तरफ से दिया गया, और उनके साथ जो सियासी कारकुन मुंसलिक थे उनको भी पता था कि कायरा साहब गवर्नर बनने जा रहे हैं और हम गवर्नर हाउस। लेकिन अचानक सलीम हैदर साहब का नाम आया। अब उसकी एक दो वजूहात ये भी हैं जो सियासी हैं जी, बिल्कुल, क्योंकि दोनों पार्टियां इस वक्त जो हुकूमत में बड़ी पार्टियां वो अलाई हैं, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी। अगर कायरा साहब गवर्नर बन जाते, कायरा साहब एक अवामी स्टाइल के आदमी हैं,
कायरा साहब ने गवर्नर हाउस को बना रहा था एक डेरा, ठीक। जो सियासी डेरा बनना था पीपल्स पार्टी का, शायद उससे भी कॉम्प्लिकेशंस पैदा होती, पंजाब की हुकूमत के लिए मसाइल खड़े होते, इनकी आपस में शायद वो निभ ना पाती, तो इख्तलाफात पैदा हो सकते थे। मेरा ख्याल है पार्टी ने इसलिए एक ऐसा चेहरा सामने लेके आई जिसकी वजह से कोई ऐसा, मेरा ख्याल है कोई सियासी तौर पर शायद इख्तलाफ में जाने का कोई ऐसा चांस नज़र नहीं आ रहा सलीम हैदर साहब का। अब आ जाते हैं केपी के अंदर। केपी के अंदर अगर गवर्नर वहाँ पे कुंडी साहब को लगाया है, तो मैं समझता हूँ कि जो वज़ीर आला हैं उनका सबसे बड़ा उनका पहला उनका किरदार बनता था कि वो उनको खुले दिल से वेलकम करते हैं, क्योंकि गवर्नर के पास उस तरह तो इख्तियारात नहीं है, एक आईनी ओहदा है जी बिल्कुल, और उन्होंने बिल सारे साइन करने हैं, लेकिन आप जब मिल के काम करेंगे तो उससे क्या होगा कि आपके सूबे को फ़ायदा पहुँचेगा। जब आप लड़ाई में जाएंगे आपके सूबे का निज़ाम भी ख़राब होगा और आपके ना आवाम को फ़ायदा पहुँचेगा ना सूबे को फ़ायदा पहुँचेगा। इसकी लड़ाई की बजाय अगर दोनों मिल बैठ के जो कोर इश्यूज़ हैं कौम के या उस सूबे के या इलाके के, अगर उनको डिस्कस करते तो शायद ज़्यादा बेहतर होता। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये जिस लड़ाई में जा रहे हैं, ये अपनी ज़ाती लड़ाई गवर्नर हाउस और वज़ीर आला हाउस में बैठ के लड़ना शुरू हो गया। नुशाद साहब, इससे पहले हमने देखा था कि ये पॉलिटिकल स्टंट्स हुआ करते थे कि एक दूसरे पे बयानबाजी की जाती थी जब आप एक दूसरे के आमने सामने इलेक्शन में नजर आते थे या फिर कोई जलसे करते हुए नजर आते थे। सूरत हाल अब तब्दील हो चुकी है। अली अमीन गंडापुर साहब जो है उनकी बॉडी लैंग्वेज चेंज नहीं हो रही, कभी वो इस्लामाबाद पे अटैक करने की बात कर रहे होते हैं, फिर कभी वो गवर्नर हाउस पे हमला करने की बात कर रहे होते हैं। इस वक्त जो एक सूबे के अंदर तनाव जो बन चुका हुआ है और जिस पर ख़ुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो पंजाब के सदर हैं राजा परवेज़ अशरफ साहब ने भी कहा कि ये अच्छी सूरत हाल नहीं है, इस पर कंट्रोल होना चाहिए। आप क्या समझते हैं कि इससे मज़ीद सियासी बहरान क्या पैदा हो सकता है और मुश्किलात कितनी बढ़ सकती हैं? इस बिहेवियर को आप किस तरह से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये है कि ये जो लड़ाई है ना जी, ये सदियों पुरानी है, ये कोई आज की लड़ाई नहीं है। ठीक, इस लड़ाई को समझने के लिए ना आपको इनकी बैकग्राउंड्स को समझना पड़ेगा। बिल्कुल। जो कुंडी कबाइल हैं जी, ये बेसिकली जो आखिरी लोधी बादशाह थे ना, इब्राहिम लोधी, उनकी औलाद हैं। ठीक, और ये लोग 15वीं सदी में अफ़गानिस्तान से यहाँ आकर आबाद हुए और ये तिजारत पेशा है। ठीक, इसके बरक्स जो गंडापुर फैमिली है या गंडापुर जो कहलाते हैं, ये सैयद फैमिली से हैं। इनके जो बड़े थे सैयद मोहम्मद गेसू दराज, वो 17वीं सदी में अफ़गानिस्तान से आए। और चूँकि एक पीर साहब और सैयद और तरह से उनका एक मिजाज होता है, तिजारत पेशा लोग और तरह से होते हैं। एग्जैक्टली। लेकिन वो एक बादशाह की औलाद है, एक सैयद बादशाह है, तो वो अब मामला ये है कि ये इनकी लड़ाई जो है ना वो सदियों से चलती आ रही है। और सियासत में भी जो हमारी पाकिस्तानी सियासत है उसमें भी हमेशा कुंडी और गंडापुर जो हैं ये आमने सामने रहे हैं। कुंडियों के भी जो बहुत सारे कुंडी ख़ानदान के लोग हैं वो आला ओहदों पर, तीसरा बड़ा नाम मौलाना फजलुर रहमान साहब भी वो इस्लामी जमात होने के दीनी जमात होने की वजह से वहाँ पर है। लेकिन ये ज़रा कबाइल का, चूँकि ये डेरा इस्माइल खान बिल्कुल टांक और उधर का इलाका है जो बिल्कुल आपकी कबाइली इलाकों से मिलता है। और ये वो बेल्ट है जिसमें आप दोनों का बता रहे हैं कि दोनों सुपीरियर फैमिलीज हैं। हाँ, और वो जो है ना वो जो बेल्ट है वो कबाइलियों की बेल्ट है। अच्छा, अब मैं इसके साथ आगे बढ़ाता हूँ। दोनों तरफ जी सियासत में लोग रहे हैं। गंडापुर साहब के वालिद जो थे मुशर्रफ दौर में वो भी एक सूबाई मिनिस्टर थे, वजीर रहे हुए हैं। अब मामला ये है कि ये जो घर की लड़ाई वाली बात थी ना, ऐसे लिए वो जो इलाकाई लड़ाई है उसमें एक तो पश्तून कबाइल हैं, ज़रा अग्रेसिव तरीके से सियासत करते हैं, वो हमने देखा है मिजाजन भी। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब का आपको पता है शुरू से एक अंदाज है सियासत करने का। वो तो कहते हैं इमरान खान साहब ने हमें लड़ना सिखाया है, तो हम लड़ के अपना हिस्सा लेना या लड़ के अपनी बात करना, वो इस मिजाज के हैं। अब प्रॉब्लम कहाँ आता है? प्रॉब्लम यहाँ आता है कि जब अली अमीन गंडापुर साहब को वज़ीर आला लगाया गया था तब भी हमने ये बात कही थी कि देखिए थोड़ा सा ज़रा ना जिम्मेदाराना पोजीशंस होती हैं वहाँ सोच समझ के अपने मामलात को आगे बढ़ाना चाहिए। लेकिन शायद इमरान खान साहब ये समझते हैं कि अग्रेसिव सियासत के बाद ही जो है ना मामलात को, चीज़ों को, टारगेट्स को अचीव किया था। इसी वजह से वो पसंद भी करते हैं गंडापुर साहब को, और गंडापुर साहब भी उनकी अब तवक्कुआत पर पूरा उतरने के लिए ज़रा थोड़ा बोल्डली बात भी करते हैं, बढ़ चढ़ कर बात करते हैं, ताकि उनकी जो है ना वो, क्योंकि उनके पास एक ही हुकूमत है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी काउंसिल कह लीजिए, जो भी कहना चाहते हैं आप। गंडापुर साहब नहीं मानते कि मैं सुन्नी रात काउंसिल का वज़ीर आला हूँ, कहते हैं मैं आज़ाद हैसियत से आया था, मैं इसी तरह से रहूँगा। अब जब इस तरह का मामला था तो
میرا یہ خیال تھا کہ کنڈی صاحب کو لگانے کا مطلب بھی پھر یہ ہے کہ سیاست کو وہاں گرم ہی رکھا جائے، جس کا مظاہرہ ہم نے ان کے گورنر بنتے ہی دیکھ لیا ہے، کیونکہ ایک تو اس سے پہلے گنڈا پور صاحب ایک بڑی بلند و بانگ قسم کی گفتگو کر چکے تھے کہ وہ اسلام آباد پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے، وہ پہلے اسی پہ بہت ڈیبیٹ ہو رہی تھی۔ اب وہ گورنر اس کے اندر جب کنڈی صاحب آئے ہیں انہوں نے بھی تھوڑی سی ذرا، چونکہ وہ بھی اگریسو طبیعت کے ہیں، انہوں نے بھی تھوڑی سی بات کر دی۔ انہوں نے اس کے جواب کے اندر انہوں نے کہہ دیا کہ جی انہوں نے کہا کہ میں سڑکوں پہ گھسیٹوں گا جو مجرم ہوں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا فلاں۔ اب وہ گنڈا پور صاحب نے اس کے جواب میں گرانٹ بند کر دوں گا اور گورنر ہاؤس کی وہ یہ کر دوں گا، پیٹرول بند کر دوں گا، بلکہ ٹاٹا بائی بائی کریں اور چلے جائیں، یہ تک کہہ اب دیا۔ معاملہ یہ ہے، یہاں یہ سوچنے والی بات یہ ہے کہ دیکھیے پاکستان کن حالات سے گزر رہا ہے۔ آپ کو ایک بات بتاؤں، آج آئی ایم ایف کی جو رپورٹس ہیں اس کے اندر ایک بہت بڑی اسٹرانگ انڈیکیشن جو دی گئی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان بڑے سخت حالات سے گزر رہا ہے، باوجود اس کے کہ اکانومی میں تھوڑی سی بہتری آئی ہے، باوجود اس کے کہ وینٹیلیٹر سے اکانومی اتری ہے، بٹ درست نہیں ہوئی۔ اور یہ جو ہمارے یہاں کا جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، یہ وہ پوائنٹ ہے جس کے اوپر آئی ایم ایف اب ورڈ ہے، جس کی وجہ سے وہ کہتا ہے کہ پتہ نہیں آگے جو معاملات ہوں گے۔ دیکھیں حکومت کا شرائط ماننا اور بات ہے، ان شرائط پر عمل کرنا اور بات ہے، لیکن پولیٹیکل انسٹیبلٹی آپ کی ساری جو ایفرٹ ہے وہ ڈاؤن دا ڈرین پھینک سکتی ہے۔ وہ آپ کا سارا کیا دھرا جو ہے وہ کسی اور طرف چاہتا تھا، مثال کے طور پہ یہاں دھرنے شروع ہو جائیں، جیسا چوئی صاحب کہتے ہیں کہ احتجاج شروع ہو جائے، ریلیاں شروع ہو جائیں۔ آج وہ سنا ہے کہ جوائنٹ اپوزیشن نے بھی یہ اعلان کر دیا کہ ہم ملک کی تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں اور اس کو اب شیڈیول کو حتمی شکل دے دی۔ یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ کے معیشت کو بڑے برے طریقے سے متاثر کرتی ہیں۔ ہیڈ لائنز میں رہنے کے لیے، چینلز میں اپنے آپ کو جو ہے نا اونچا ثابت کرنے کے لیے، بڑا ثابت کرنے کے لیے یا اس کے لیے، تو یہ مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ یہ باتیں کی جانی چاہیے، لیکن آپ کو یہ جو بڑکے ہے یا لفظی جنگ ہے یہ ہو سکتی ہے، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ آپ کن حالات میں ہیں، ملک کن حالات میں ہے۔ کے پی کے کا صوبہ جو ہے وہ اٹ سیلف، باقی ملک کی اپنی جگہ پہ جو بھی معاملہ ہے، کے پی اٹ سیلف بہت سارے پرابلم میں ہے، ادر دین کہ جو باقی صوبوں کو وہ مسائل نہیں ہے جو کے پی کے کو اس وقت لاحق ہے۔ تو ایسی صورت کے اندر بجائے اس کے کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کریں، چلیں آپ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام نہیں بھی کرنا چاہتے، کم از کم آپ اس صوبے کی حد تک اس معاملے کو اس طرح نہ بڑھائیں کہ وہی بات ہے جو گھر کی اگر جو لڑائی ہے آپ اس کو لا کے آپ ایک وزیر اعلیٰ بن کے ایک گورنر بن کے وہ لڑ رہا ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ یہ مناسب نہیں ہے، اور دونوں جماعتوں کے جو لیڈر ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ان کو ابھی کنٹرول کریں، اس سے پہلے کہ یہ معاملہ بڑھتے بڑھتے یہ یہاں سے شروع ہو اور باقی ملک کی طرف بھی اس کی جو ہے نا امپیکٹ آنا شروع ہو جائے۔ جس طرح یہاں پر اگر پیپلز پارٹی پہ جو یہ آپ کو انڈیکیٹ کیا ہے وہ بڑی دیکھیں نا سوجھ بوجھ والی بات ہے، اگرچہ کہ جیالہ آج بھی وہ دیکھیے جو سلیم حیدر صاحب کی ووٹ ٹیکنگ آپ اس کو دیکھ لیجئے، وہ اسی طرح تھی جیسا سلمان تاثیر صاحب کی تھی، اور یہ وہ بھی گراؤنڈ میں ہوئی تھی، یہ بھی گراؤنڈ میں ہوئی تھی، وہاں بھی جیالوں کو جانے کی اجازت تھی، آج بھی جیالے مطلب اپنا صرف نام لکھا کے اندر جا رہے تھے تو وہ جا سکتے تھے۔ سو شاید وہ پنڈال آج بھی ہوگا، آج بھی وہ سیاسی وہ بن جائے گا، لیکن اس کا ٹورڈز نون لیگ اگریشن جو ہے وہ اس طرح کا نہیں ہوگا جس طرح کا نہیں ہونا چاہیے۔ میں اس پوائنٹ پہ آپ کے پاس واپس آتی ہوں۔ اعظم صاحب، بات کی جا رہی ہے کہ ہم پہلے الزام لگایا جا رہا تھا کہ جی گورنر راج لگ سکتا ہے، لیکن کنڈی صاحب نے کلیئر کر دیا کہ میں آئین کو آگے لے کر چلوں گا اور میرا بھی فی الحال ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے اور نہ ایسا ہو سکتا ہے۔ اس وقت جو دو پوزیشنز ہیں وہ دونوں بڑی پوزیشنز ہیں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے اس سے پہلے بھی پولیٹیکلی ورکرز جو ہیں وہ کس طرح سے یوز ہوتے رہے ہیں اپنے لیڈران کی گفتگو کو سن کر۔ اس سچویشن میں جہاں پر پاکستان تحریک انصاف اپنے معاملات بھی ٹھیک کرنا چاہتی ہے، اداروں کے ساتھ بھی کرنا چاہتی ہے اور ویسے بھی اپنے لیے وہ ریلیف دیکھنا چاہتی ہے، وہاں پر گنڈا پور صاحب کا یہ بیہیویئر آپ اسے جس طرح سے بتا رہے کہ خطرناک ہو سکتا ہے، تو یہ لڑائی ختم کیسے ہوگی؟ دیکھیں اس لڑائی کا خاتمہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب یہ سارے مل کے بیٹھیں گے۔ ابھی تک ہم صرف زبانی جمع خرچ دیکھ رہے ہیں، مذاکرات کرنے ہیں نہیں کرنے ہیں، کیسے کرنے ہیں، اس کے ٹی آر اوز کیا ہوں گے، اسٹیبلشمنٹ سے کرنے ہیں، سیاستدان۔ دیکھیں یہ دونوں طرف سے ہم جو ہے نا لفظی وہ دیکھ رہے ہیں، کھاتے پورے کر رہے ہیں، پریکٹیکل ابھی کوئی ایفرٹ ہمیں نظر نہیں آئی۔ جب تک یہ عملاً کسی ایک پوائنٹ پہ اکٹھے نہیں ہوتے، جب تک یہ کوئی ایسا وینیو طے نہیں کرتے، وہاں پہ کوئی ان کی ایک سیٹنگ شروع نہیں ہوتی، تب تک ہی آپ کو ایسے ہی حالات نظر آئیں گے۔ جب یہ مل کے بیٹھیں گے پھر ڈیسائیڈ ہوگا کہ کیا مذاکرات ان کے ہو پائیں گے، کیا کامیاب ہوں گے، ناکام ہوں گے، کون سے ٹی آر اوز ہوں گے۔ جو ٹی آر اوز ہوتے ہیں وہ بیفور ٹائم آپ نہیں اس طرح دے سکتے، آپ وہاں بیٹھ کے آپ وہاں بیٹھ کے طے کر سکتے ہیں ٹی آر اوز، اور میوچل انڈرسٹینڈنگ سے طے کرتے ہیں۔ آپ یہ نہیں ہوتا کہ اپنی شرائط لے کے جائیں،
تو جب آپ کی شرائط نہیں مانی جائیں گی تو آپ کہیں گی تو ہم تو بیٹھنے کو تیار نہیں. اس طرح نہیں ہے. گفت و شنید کریں بیٹھ کے, اور ہر مسئلے کا حل گفتگو ہے. دو ملکوں کے درمیان جنگیں ہو جائیں, قتل و غارت ہو جائے, لمبا چوڑا نقصان ہو جائے, الٹیمیٹلی پھر انہیں ایک ٹیبل پہ بیٹھنا پڑتا ہے مسائل کو حل کرنے کے لیے. ایران سعودی عرب دیکھیں, دوسری چیزیں دیکھیں. ہم ابھی جو نشاط صاحب جو آپ کو اکانومی کے حوالے سے انہوں نے اشارے دیے ہیں, ابھی بھی اگر ان سیاستدانوں کو, گورنر کو, وزیر اعلیٰ کو, جو کہ ذمہ دار عہدوں پہ بیٹھے ہیں, اگر ان کو نہیں سمجھ آ رہی, جو کہ عام آدمی کو, ہمارے جیسے لے مین کو سمجھ آ رہی ہے, تو پھر تو اللہ ہی حافظ ہے ہمارا. اور اب آ جاتی ہے پارٹی کی لیڈرشپ کا. ہم بار بار ایک چیز, یہ نشاط صاحب کا انیشیٹو تھا, بار بار یہ بات ہم کرتے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب کو اس میں نا تھوڑا آگے بڑھنا پڑے گا, کیونکہ وہ ایک ایسی شخصیت ہے کہ وہ ان کو اکٹھے کر سکتے ہیں, ان کو بٹھا سکتے ہیں. کیونکہ ماضی کے اندر نوابزادہ نصر اللہ خان صاحب ایک ایسی شخصیت تھے جو سیاستدانوں کو بٹھا لیا کرتے تھے. اب اس وقت تناؤ اتنا زیادہ ہے, جس طرح فواد چودھری نے ایک بات کی ہے نا کہ میاں نواز شریف وہ کردار ادا کر سکتے ہیں, اس کے اندر بھی ایک سیاسی وہ پہلو آ جاتا ہے. لیکن اب کردار انہی لوگوں کا بنتا ہے. میاں نواز شریف ہو گئے, عمران خان خود ہو گئے, آصف علی زرداری ہو گئے. ٹھیک ہو گیا, میں اس پوائنٹ پہ آپ کے ساتھ واپس آؤں گی. نشاط صاحب, اگر ہم اس کو کنکلوژن کی طرف بڑھتے ہیں اس ٹاپک کے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک طرف پہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے اور ایک طرف پہ پاکستان تحریک انصاف ہے, اور جیسے آپ نے ان دونوں قبائل کی ہسٹری کو بیان کیا ہے, اس لڑائی کو آپ کس طرح سے خاتمے کی طرف بڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ اور دوسرا, جو پنجاب میں اس وقت جو پوزیشن آپ نے جس طرح سے بتائی کہ یہاں پر وہ خطرہ نہیں ہو سکتا, یا جس طرح سے سردار سلیم حیدر خان صاحب کا نام سامنے آیا, پھر وہ گورنر بن جاتے ہیں, تو آپ ان تمام تر چیزوں کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, جو بات امپورٹنٹ ہے نا وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنے حالات کو دیکھتے ہیں. یہ بڑی ضرورت ہے. لڑائی کرنے سے پہلے بھی آپ یہ دیکھتے ہیں کہ میرے پاس کوئی کھانے پینے کے لیے پیسہ پیچھے ہے, کوئی میں نے کوئی دانے گھر میں ڈالے ہیں, نہیں ڈالے, بھوکے پائے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا لڑائی کرنے کا. کے پی کے فائنینشیل حالات پنجاب یا سندھ کے معاملے میں کے مقابلے میں ذرا زیادہ پرابلمٹک ہیں. یہ ہمیں معلوم ہے. ان کے کچھ معاملات ایسے ہیں جس کے اندر ٹو این ایکسٹینڈ کے لوگ یہ کہتے ہیں, بعض لوگ وہاں کے کہتے ہیں کہ پی کے اس وقت بھی ڈیفالٹ پروونس ہے. ایز سچ اس کا کوئی وہ جسے کہتے ہیں نا کہ وہ کوئی اس کو پروف کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بات صرف سمجھنے کی یہ ہے کہ آپ کے ہاں جن چیزوں کی ضرورت ہے, دیکھیں نا, وزیر کل کو جو پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل کا ووٹر ہے وہ پوچھے گا کہ جناب آپ بطور وزیر اعلیٰ آپ نے کیا کیا, وہ اس وقت یہ بھول جائے گا کہ آپ کی گھر کی لڑائی تھی, آپ نے وہ لڑی تھی, یا آپ نے خان صاحب کی لڑائی لڑی تھی, یا آپ نے خان صاحب کو رہا کرایا تھا کہ نہیں کرایا تھا. لیکن کہیں نہ کہیں وہاں کے لوگ جو ہیں وہ یہ سوچتے اور سمجھتے ضرور ہوں گے نا, وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اگر پنجاب کے اندر فرض کیجئے کہ یہاں موٹر بائکس دی جا رہی ہیں خواتین کو, یہاں پہ لیپ ٹاپس تقسیم کیے جا رہے ہیں, سندھ کے اندر کسی ہاسپٹل کا افتتاح ہو رہا ہے, یا سندھ کے اندر کسی اور طرف فوکس ہو رہا ہے, وہاں صرف لفظی جنگ چل رہی ہے یا شور شرابہ چل رہا ہے, تو وہ پوچھے گا تو صحیح نا, سوچے گا تو صحیح کہ بھئی یہ کیا بات ہے. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں جب ہم پہلے بات کرتے ہیں کہ جناب ووٹر سے آپ جس طرح جب ہم کہتے ہیں کہ جناب آپ کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے, گورنمنٹ کو ریٹ دکھانی چاہیے, یہ قیمتیں کم کرنی چاہیے, صرف اس لیے کہ تاجر جو ہے وہ ووٹ دیتے ہیں, وہ 10 تاجروں کے ووٹ کے لیے آپ کو 10,000 جو عام آدمی ہے اس کا ووٹ ضائع نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح جو گڈھا پور صاحب ہیں ان پہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ عزت دی ہے, ان پہ ایک ذمہ داری آ گئی ہے. اس ذمہ داری کو نبھانے کے لیے ان کو وہ رول ادا کرنا ہے جو بطور ٹھیک ہے وزیر اعلیٰ کا رول اپنا جو اپنے عوام قوم ووٹ کے لیے کرنا, ووٹر کے لیے کرنا, وہ کریں. کرنے کے بعد اگر مزید آپ کچھ کر سکتے ہیں تو وہ علیحدہ بات. اب دیکھیں نا پنجاب کے اندر بزدار صاحب کی جو وزارت اعلیٰ ہے اس کے اوپر آج بھی گفتگو ہوتی ہے. 10 تاجر ووٹ کے ساتھ نوٹ بھی دیتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ سمجھ لیجئے کہ نوٹ بھی دیتے ہوں گے بھائی, ٹھیک ہے, پولیٹیکل پارٹیز کو فنڈنگ بھی ہوتی ہے, وہ بھی وہ انٹرسٹ بھی واچ کیا تھا. یہ ساری حقیقتیں ہیں, یہ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں, اس کو تسلیم کرنا چاہیے. لیکن یہ بھی تو سوچنا چاہیے کہ یار ہم نے جو عوام جس نے ایکچولی میسز جو ہیں وہ جو ووٹ دیتے ہیں آپ کو یہاں ایوانوں میں بھیجتے ہیں, ان کے آپ ان کو بھی پروٹیکٹ کر لیں, لیکن ان کو بھی تو پروٹیکٹ کریں نا. ان کو پروٹیکٹ کرنے کے چکر میں ان کو تو نہ مار دیں. اسی طرح سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ علی امین گنڈا پرسوں کو اپنی ذمہ داری سمجھنی چاہیے. ان کے اوپر جو ذمہ داری ہے وہ بہت زیادہ ہے. بطور وزیر اعلیٰ وزیر ہونا یا مشیر ہونا یا وزیر اعلیٰ ہونا, کل اس کا جواب بھی دینا ہے, ووٹر کو بھی دینا, اور ادروائز بھی آخری ایک دہشت گردی کا فیکٹر ہے, اس کو آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے. بڑی چیزیں ہیں کے پی کے اندر, بڑے مسائل ہیں. مطلب کے پی کے جو ہے وہ باقی دیگر صوبوں سے زیادہ پرابلمٹک ہے. چلیں ٹھیک ہے, لیٹس سی دیکھتے ہیں جی. فیصل کریم کنڈی صاحب ہیں, ایک دوسری طرف پہ علی امین گنڈا پور صاحب ہیں. ان دونوں کی لڑائی جو ہے آخر کیسے ختم ہوگی اور ثالثی کا کردار کون ادا کرے گا؟ یہاں لیتے ہیں بریک, اور بریک کے بعد مزید ایشوز کو پروگرام کا حصہ بناتے ہیں.
जी वेलकम बैक नाज़रीन। अब कुछ बात करते हैं जहाँ पे पहले बात की जा रही थी कि किस तरह से खैबर पख्तूनख्वा में दो लोग आपस में लड़ाई करते हुए नजर आ रहे हैं। फैसल करीम कुंडी साहब भी हैं और अली अमीन गंडापुर साहब भी हैं। वहीं पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ अंदरूनी इख्तलाफात भी हैं। शेर अफजल मरवत साहब जिनके बारे में ये स्टेटमेंट सामने आती है कि जब पार्टी मुश्किल वक्त में थी तो उस वक्त ये सड़कों पर बाहर निकले, इन्होंने क्राउड को इकट्ठा किया, लेकिन आज उन्हें पार्टी की तरफ से एक शोकस नोटिस भी जारी किया गया है जिसमें पार्टी उनसे ये पूछना चाहती है कि जब उन्हें मना किया गया था तो उन्होंने बेबुनियाद खबरों को क्यों फैलाया। अगर वो जवाब दे देते हैं तो ठीक है, अगर नहीं देते तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी की जा सकती है। दूसरी तरफ पर फवाद चौधरी साहब ये बात कहते हैं कि जी हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं लेकिन हम शहबाज शरीफ से मुज़ाकरात नहीं करेंगे, हम नवाज शरीफ साहब से मुज़ाकरात करना चाहते हैं। मतलब जो पहले कहते थे कि हमने किसी पॉलिटिकल पार्टी से मुज़ाकरात नहीं करने हैं, अब वो बढ़ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता कि हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मुज़ाकरात करना चाहते हैं लेकिन बड़े भाई से मुज़ाकरात करेंगे। इस वक्त फवाद चौधरी साहब की जो सिचुएशन है वो पार्टी उनको क्या ऑन करती है नहीं करती है, और वो तमाम तर लोग जिन्होंने किसी भी वजह से अपनी पार्टी को छोड़ा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उन तमाम तर लोगों को वापस लेने के लिए तैयार है या नहीं है? अपने पैनल की तरफ बढ़ते उनसे पूछते हैं। आज़म साहब, सबसे पहले तो इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसकी अंदरूनी मुश्किलात में मज़ीद इजाफा हो गया हुआ है कि एक तरफ पे वो तमाम तर लोग हैं जो पार्टी छोड़कर जा चुके थे, जो कह रहे हैं कि जी प्रेशर की वजह से छोड़ा गया था, वापस भी आना चाहते हैं और पार्टी की बिहाफ के ऊपर स्टेटमेंट्स भी दे रहे हैं, जिसमें फवाद चौधरी साहब ने स्टेटमेंट दी है। आप इस स्टेटमेंट को किस तरह से देखते हैं? अच्छा, पार्टियों से जब लोग जाते हैं तो पार्टियों को नुकसान पहुंचता है, लेकिन इस दफ़ा एक मुख्तलिफ ये आपने देखने में मिला कि पीटीआई से लोग छोड़ के गए हैं और पीटीआई में बहुत सारे ऐसे चेहरे जिनको लोग जानते ही नहीं थे, नाम थे जिनको लोग नहीं जानते थे, वो असम्बलियों में आ गए। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा हुआ। एक वाक़या हुआ था पहले जब मियां नवाज शरीफ साहब एग्ज़ाइल में गए हैं, जब मुस्लिम लीग नून मुशर्रफ दौर के अंदर मुस्लिम लीग नून के ऊपर बुरा दौर था तो मुस्लिम लीग नून को बहुत सारे लोगों ने छोड़ा था और वो छोड़ के किसी ने कोई दूसरी पार्टी, वो काफ लीग में शामिल हो गया, कोई रिमोट कंट्रोल पार्टी में चला गया किसी ने। लेकिन उसके बाद जब मियां साहब वापस आए थे तो मियां साहब ने पार्टी को दोबारा रीऑर्गेनाइज़ किया तो बहुत सारे लोगों ने मियां साहब से रब्ते किए वापसी के लिए। चंद एक लोगों को लिया गया, लेकिन जो लोग उस वक्त भी सियासी तौर पर मैटर करते थे उनको पीछे कर दिया गया, जिसका मुस्लिम लीग नून को मुस्तकबिल के अंदर नुकसान उठाना पड़ा। उसमें एक सबसे बड़ा फैक्टर था काफ लीग का। चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ लई साहब, ये दोनों हर सूरत इन्होंने कोशिश की कि हम मुस्लिम लीग में वापस आ जाए। शेख रशीद साहब ने बहुत कोशिश की कि मैं वापस आ जाऊँ, लेकिन उस वक़्त पार्टी के अंदर इनको वापस लेने के लिए कोई बंदा तैयार ना था। लेकिन कैसे हालात तब्दील हुए, आज वही काफ लीग है, फिर वो हिस्सा है और चौधरी शुजात साहब के बेटे, चौधरी साहब की पार्टी के लोग मिनिस्टर हैं इस पार्टी के अंदर, और अब वो दोबारा एक किस्म का मुस्लिम लीग ही है, क्योंकि काफ लीग का अब हमें वो मुस्तकबिल नज़र नहीं आ रहा। अच्छा, ये सियासी गलतियाँ होती हैं कि आपके जो लोग आपको किसी हालात की वजह से छोड़ के गए हैं, अगर तो वो एक उस नहज पे चले जाए कि उनकी वापसी मुमकिन नहीं है, फिर तो और बात है। लेकिन अगर वो वापसी उनकी मुमकिन हो सकती है, सियासी जमातों को अपने दरवाजे खुले रखने चाहिए, क्योंकि सियासत के अंदर जो हार्ड लाइनिंग है हमेशा नुकसान देती है, पार्टियों को भी और हुकूमतों को भी। थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। इमरान खान साहब को अगर नुकसान पहुंचा है तो उनकी हार्ड लाइनर होने की वजह से नुकसान पहुंचा है। अगर इमरान खान साहब के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी होती तो शायद उनको या उनकी जमात को इतना नुकसान ना पहुंचता। आज अगर पीटीआई के वो लोग जो उस वक्त किसी हालात की वजह से या सख्तियों की वजह से वो पार्टी से अलहदा हो गए, प्रेस कॉन्फ्रेंसें की, और अगर वो वापस आना चाहते हैं, अगर उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी वजह से पार्टी को नुकसान नहीं पहुंचा या जिन लोगों ने दबाव में आके वो सारा कुछ किया, तो मेरा ख्याल इसमें कोई मजायका नहीं है कि पार्टी उनको वापस, जिस तरह फवाद चौधरी साहब है वो आज भी क्लेम करते हैं जी मैं पार्टी का हिस्सा हूँ। क्या पार्टी ने ऑन कर रही है? अच्छा, अब ये एक पॉइंट है कि पार्टी उन्हें ऑन कर रही है या नहीं कर रही, लेकिन वो अपने आप को आज भी कहते हैं, जिस तरह चौधरी निसार अली खान, उन्हें जब मुस्लिम लीग नून ने उनको साइड पे किया, उन्होंने आज तक ये नहीं कहा कि मैं किसी दूसरी पार्टी का हिस्सा हूँ, और बहुत देर तक वो अपने आप को मुस्लिम लीग नून का ही हिस्सा करार देते रहे। लेकिन फिर एक वक्त आया कि उन्होंने फिर कहा कि जी मैं मुस्लिम लीग नून का हिस्सा नहीं हूँ। इसी तरह शाहिद खान अब्बासी साहब है, वो अभी क्योंकि नई पार्टी उन्होंने बनाई नहीं है, अभी तक वो ये क्लेम नहीं करते कि मैं किसी और पार्टी का हिस्सा बनाऊँ, क्योंकि ये लोग वो होते हैं जिन लोगों ने उन पार्टियों के अंदर सर्व किया होता है, और अगर वो किसी वजह से उस वक्त अलहदा हुए हैं, नाराज़गियाँ होती हैं, गिले शिकवे दूर होते हैं, वापस आ जाते हैं तो कोई मजायका नहीं। अब आ जाते हैं शेर अफजल मरवत साहब की तरफ। शेर अफजल मरवत साहब बेसिकली सियासतदान नहीं थे, वो तो लॉयर हैं,
जज भी रहे हैं बिल्कुल। और सियासत में आगे हादसाती तौर पे सियासत में आए हैं और उनको मौका मिल गया। दूसरा ये है कि वो ज़रा वोकल थे और जैसे आप देखें ना, सोशल मीडिया की एक साइंस है। जब सोशल मीडिया नहीं था उस वक्त सियासत के जो तरीकाकार था वो भी मुख्तलिफ था। अब सोशल मीडिया को मद्देनजर रख के सियासतदान सियासत कर रहे हैं, वही जुमला कहेंगे जो टिकटॉक पे चल पाए। जिस तरह पंजाब हुकूमत भी इस वक्त टिकटॉक पे चल रही है, तो शेर अफजल मरवत साहब भी जो है ना वो टिकटॉक के पॉइंट ऑफ व्यू से वो जुमले वो कहा करते थे। अच्छा, अब वो उनकी जो तेज स्पीड थी वो पार्टी के अंदर उसके कोई उनको कॉन्सिक्वेंसेस भी फेस करने पड़े, क्योंकि हर पार्टी का अपना एक डिसिप्लिन है, अपने रूल्स है। आप अगर सियासत कर रहे हैं तो आपने अपने पार्टी डिसिप्लिन को भी मद्देनजर रखना है। अगर पार्टी डिसिप्लिन से बाहर निकलेंगे तो ऑब्वियसली वो पार्टी के जो अकाबरीन है वो आपके खिलाफ एक्शन लेंगे, और वो सूरत हाल उसका सामना इस वक्त शेर अफजल मरवत साहब को। ठीक हो गया। नौशाद साहब, एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के छोड़ के जाने वाले लोगों की जो पोजीशन, आप उसे किस तरह से देख रहे हैं? फवाद चौधरी साहब फाइनली अब वो ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि हम नवाज शरीफ साहब के साथ तो मुज़ाकरात करेंगे लेकिन शहबाज शरीफ साहब के साथ नहीं करेंगे। इस स्टेटमेंट को किस तरह से देखते हैं? एंड सेकेंडली, शेर अफजल मरवत साहब के साथ जिस तरह का जो सलूक रखा जा रहा है, ये कुछ उनके ही अपने पार्टी के लोगों का कहना है कि जब पार्टी पे कड़ा वक्त था तो उस वक्त ये बंदा फ्रंट फुट पे आके सामने खड़ा भी हो रहा था, बात भी कर रहा था, लेकिन आज पार्टी की अंदरूनी सियासत की वजह से आज उनके साथ ये सब कुछ हुआ है। पहली बात तो ये है कि एक बात में, चूँकि मैं बहुत दफ़ा कह चुका हूँ, वो लोग जो समझते हैं कि शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ में फ़र्क है वो अहमको की जन्नत में रहते हैं जी। कम से कम आज तक का जो इनका सियासी टेन्योर है उसके अंदर बारहा ऐसे वक्त गुजर चुके हैं कि उसकी बातें भी बाहर आ चुकी हैं कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ जो है ना वो सिक्के के दो रुख ज़रूर हैं, लेकिन उनमें कोई फ़र्क नहीं है, जुदा नहीं है। वो कोई उसके अंदर कोई वो नहीं डिवाइड नहीं डाली जा सकती। अब तक की जो हमारे सामने चीज़ें आती हैं, बड़े लोगों ने बड़ी बड़ी बातें की, आज भी लोगों का ख्याल है, बहुत सारे लोग ये समझते हैं, कहते हैं। फवाद चौधरी भी इज़ वन ऑफ द बिलीवर्स जो ये समझते हैं कि शायद नवाज शरीफ या और शहबाज शरीफ में कोई फ़र्क है, लेकिन मेरे ख्याल में ऐसा नहीं है। एक बात। दूसरी बात यह है, अभी तक तो मामला ये है कि फवाद चौधरी साहब खुद पार्टी उनको ओन करेगी तो कोई मामला आगे की तरफ बात समझ में आएगी कि हाँ ये पार्टी की तरफ से बात आ रही है। और ये जो मुज़ाकरात या जिनकी बातचीत की हम जब बात करते हैं तो वो पहले ही कॉम्प्लिकेटेड है। आपको मालूम है कि उसके अंदर तो पहले तो यही क्लियर नहीं है मुज़ाकरात करने किसने किसके साथ मुज़ाकरात करने हैं। जब तक ये क्लैरिटी नहीं आएगी, क्योंकि अभी इस्टेब्लिशमेंट से करने हैं, सियासी जमातों से करने हैं। हम तो ये कहते हैं कि सियासी जमातों को करना चाहिए, किसने किससे के साथ करने हैं इसमें इस बहस में भी नहीं जाना चाहिए। ये जो आपका फरीक ए है वो बी से कर सकता है तो कर ले, बी कर सकता है, एक की तरफ रजू कर सकता है तो वो कर ले, लेकिन किसी तरीके से आप बैठ जाएं और बैठकर बातचीत करें। TORs या शराइत के साथ आप मत बैठे, आप पहले बैठे, पहले सॉफ्ट करें चीजों को, फिर TORs तय करने की तरफ जाएं। भी लड़ रहे हैं और यहाँ पे भी लड़ रहे हैं। इसका अब इस सारी सिनेरियो के अंदर मुझे फवाद चौधरी साहब की बात की कोई समझ नहीं आ रही, मां सिवाय इसके कि उन्होंने ये वो पत्थर फेंकने की कोशिश की है कि शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ में कोई फ़र्क है, या शहबाज शरीफ कुछ और कर रहे हैं, नवाज शरीफ कुछ और कर रहे हैं। शहबाज शरीफ जो भी करते हैं नवाज शरीफ की मर्जी से करते हैं, उसके बगैर कुछ नहीं करते। ये उनका अपना एक मामला है जो हमने आज तक यही देखा है। अभी तक की सियासत में इसके अगेंस्ट कुछ मेरे इल्म में नहीं है। अच्छा, अब मामला ये है कि जब यही क्लियर नहीं है, फवाद चौधरी साहब पे तो बात कर नहीं सकते। अब दूसरा मामला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर की लड़ाई का। बेसिकली जो इनसिक्योरिटीज़ होती है ना वो प्रॉब्लमेटिक होती हैं। ये चीज़ हमने सिर्फ ये इसे एक मामले में नहीं, आपको याद होगा शेर अफजल मरवत साहब को चलती कंपेन से पुल कर लिया गया था, बिल्कुल ऐसा हुआ, उन्हें वापस बुला लिया गया था। उस वक्त भी यही मसला था कि वो चूंकि वो क्राउड पुलर है, टिकटॉक सोशल मीडिया, वो बात इस अंदाज से करते हैं या बात ऐसी कर देते हैं जिसकी जो है वो बयानबाजी जो है वो बड़ी उसकी वजह से वो बहुत सारे लोगों को वहाँ पर जो है ना वो उनसे इनसिक्योरिटीज़ हैं। ठीक है, अब वो शुरू में तो इमरान खान साहब ने उनको पुश किया क्योंकि वो अग्रेसिव बोल्डली और ये गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन अब ये हो रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता चूँकि अब मुज़ाकरात के डोल डालने की बात की जा रही है, चीज़ों को ज़रा टोन डाउन करने की बात की जा रही है, वहाँ पर इस किस्म का अग्रेसिव स्टांस की तरफ अगर आप चलते रहेंगे, ख़ास तौर पर अली मीन गंडापुर साहब भी ये बात कर रहे हों, शेर अफजल मरवत भी कर रहे हों, को दो चार और अगर पैदा हो जाए, क्योंकि जहाँ पर भी अब ये मैं आपको बताता हूँ कि ये जहाँ पर भी इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो सियासी कारकुन हैं
وہ جب اچکزئی صاحب کے ساتھ مل کر کہیں پر جا کر لوگوں کا سامنا کرتے ہیں تو وہاں ان کے آگے جو سامنے سوال آتا ہے وہ یہی طرح کے سوالات اٹھائے جاتے ہیں کہ جناب ایک سائڈ پہ آپ یہ کہتے ہیں، کبھی آپ اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتے ہیں، کبھی آپ لوگوں کا بینڈ بجانے کی بات کرتے ہیں، کسی کو جو ہے وہ قبضے کی بات کرتے ہیں اسلام آباد پہ، کبھی کچھ کرتے ہیں. تو اس قسم کی اگریسو سیاست کے ساتھ تو مذاکرات کا ڈول نہیں ڈالا جا سکتا. تو اس صورت میں بھی عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کو موقع ملتا ہے ایسے لوگوں کو جو اس ڈگر پر چلنا چاہتے ہیں کہ وہ اس طرف جو لوگ ہیں ان کو ٹون ڈاؤن کر دیں، پیچھے کر دیں یا سائڈ پہ کر دیں. پھر اس کے اندر یہ بھی ہوتا ہے کہ جس طرح شوکاز نوٹس جاری کرا دیا کہ آپ اس کے جواب دیں، یہ کریں وہ کریں. لیگ پولنگ بھی ہوتی ہے، پرسنل بھی معاملات ہوتے ہیں. جس طرح اسد کیسر لابی جو ہے وہ باوجود کوشش کے وہ اسٹرانگ نہیں ہو سکی کے پی کے اندر. گنڈا پور صاحب جو ہے وہ سی ایم بن گئے، حالانکہ اس وقت ان کی بڑی آپس کی لڑائی. سو میری نظر کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی یہ پارٹی میں واپس لینا نہ لینا یہ تو معاملات ہوتے ہیں، جو بھی پارٹی اس وقت سمجھتی ہے اپنے حساب سے لے گی. فواد چودھری صاحب کے لیے بھی بڑی کمپلیکیشنز ہیں. میں معلوم ہے مجھے کہ ان کی ٹاپ لیڈرشپ جو ہے فواد چودھری صاحب کے بارے میں کیا رائے رکھتی ہے، یہ بھی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اصل معاملہ یہ ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے شیر افضل مروت صاحب کو اس لیے پیچھے کیا گیا ہے کہ مذاکرات والی جو میں نے بات کی ہے، پھر تو بہت اچھی بات ہے. پھر تو آپ کو کیونکہ پھر یہ اس سے نظر آئے گا کہ آپ چاہتے ہیں کہ معاملات. لیکن اگر علی امن گنڈا پور صاحب وہی بات کرتے رہیں گے اور اگریسو چلتے رہیں گے تو پھر یہ سمجھ میں نہیں آئے گی بات، کیونکہ وہ ایک ذمہ دار پوزیشن پہ بھی ہے اور پارٹی میں بھی ان کا ذمہ دار ہوتا ہے. تو اس لیے یہ جو نا اس کنفیوژن سے باہر نکل کے اسٹریٹ لائن لے کے پتہ لگنا چاہیے کہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں، تاکہ جو اپوزٹ پارٹی ہے وہ بھی کوئی ڈیسیژن میکنگ کر سکے کہ کیا کرنا اور کیا نہیں کرنا. اعظم صاحب، آپ اسے کس طرح سے کنکلوڈ کرتے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات کی وجہ سے انہیں پارٹی کے اس عہدے سے ہٹایا گیا، انہیں پیچھے کیا گیا ہے، یا پھر ان کی مقبول ہونے کی وجہ جو ہے وہ ان کے آڑے آگی اور ان کے لوگ ان کے ساتھ کے خائف ہو گئے؟ پارٹیوں کے اندر انٹرنل پولیٹکس بھی ہوتی ہے، اور انٹرنل پولیٹکس جو ہے نا وہ بڑی خوفناک ہے. جی، اب تک آپ جتنی سینئر لیڈرشپ ہے اگر آپ اس کو دیکھیں نا کہ وہ پارٹیاں چھوڑی ہیں جنہوں نے، وہ انٹرنل پولیٹکس کی وجہ سے چھوڑتے ہیں. ایک تو المیہ یہ ہے کہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں وہ نئے لوگوں کو، نئے چہروں کو پارٹی کے اندر بہت مشکل سے ان کو داخلے کی اجازت ملتی ہے. جی ایسے ہے. دوسرا، جو پرانے لوگ ہیں وہ بھی اگر پارٹی پالیسی سے اختلاف کرتے ہیں تو پارٹیوں کے اندر یہ برداشت ختم ہو گیا ہے کہ پارٹی لیڈرشپ ان کی بات سنے یا ان کو برداشت کرے. جبکہ میں سمجھتا ہوں کہ سیاست کا یہی ایک حسن ہے، جمہوریت کا حسن ہے کہ آپ اختلاف رائے رکھتے ہوئے اپنی پارٹی کے اندر جب بات کریں تو آپ کی بات سنی جائے. آپ کی اگر بات درست ہے تو اس پہ عمل بھی کیا جائے. لیکن یہاں پہ الٹی گنگا بہہ رہی ہے، لیڈرشپ بالکل سننے کو تیار نہیں ہے. تمام پارٹیوں کا المیہ ہے. آپ تمام پارٹیوں میں دیکھیں کہ بڑی سینئر لیڈرشپ ہے، وہ آپ کو ادھر ادھر نظر آتی ہے. جس طرح میں نے مسلم لیگ نون کی بات کی، پیپلز پارٹی بھی دیکھ رہے ہیں، تزاد حسن صاحب، تو یہ مروت صاحب کے جانے سے ان کے کوئی مطلب مسئلہ ہوگا کیونکہ لوگ انہیں پسند کر رہے تھے نا؟ اچھا، مروت صاحب کا ظاہر ہے ان کی اپنی ایک شخصیت ہے، ان کے پارٹی کچھ لوگوں کو پسند ہے، کچھ لوگوں کو ناپسند ہے. یہ انٹرنل پولیٹکس ایک چل رہی ہے. اور مروت صاحب کو میں سمجھتا ہوں کہ اگر انہوں نے سیاست کرنی ہے تو انہوں نے پارٹی ڈسپلن کو مد نظر رکھے. اگر پارٹی ڈسپلن کے اندر رہیں گے تو انٹرنل پولیٹکس شاید ان کا کچھ نہ بگاڑ پائے، لیکن وہ شاید ٹک ٹاک کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں، اس لیے ان کو مسائل کا سامنا. ٹھیک ہے جی، لیٹس سی دیکھتے ہیں کہ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ کیا اپنی پارٹی کے شوکاز نوٹس کے بعد جواب جمع کرواتے ہیں. جہاں پہ بات کی جا رہی ہے فواد چودھری صاحب کے حوالے سے، تو دیکھتے ہیں کہ پارٹی نے آن کرتی ہے نہیں کرتی ہے. یہاں لیتے ہیں بریک، بریک کے بعد مزید ایشوز کو پروگرام کا حصہ بناتے ہیں. جی ویلکم بیک ناظرین. جہاں پہ سیاسی مشکلات کا ذکر کیا جا رہا ہے وہاں پر معیشت کے حوالے سے بھی بات کر لیتے ہیں. کچھ اور IMF کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو IMF کا وفد پاکستان تو پہنچا ہوا ہے، لیکن ان کی کچھ شرائط بھی سامنے نظر آئی ہیں. ایک تو انہوں نے نگران حکومت کی کافی تعریف کی. انہوں نے کہا کہ جس طریقے سے وہ تمام تر چیزوں کو لے کے چل رہے تھے اسی تمام تر سلسلے کو آگے لے کر بڑھنا چاہیے. اب اگر اس سلسلے کی بات کی جائے تو وہاں پہ مہنگائی ہی مہنگائی نظر آ رہی تھی. دوسری طرف پہ کچھ شرائط بھی رکھی گئی ہیں اور کچھ تجاویز بھی پیش کی گئی ہیں، جس میں کس طرح سے پینشنز کے اوپر ٹیکس لگانا چاہیے، جس میں بات کی جا رہی ہے کہ وہ تمام تر سرکاری ادارے جو اس وقت بوجھ بن چکے ہوئے ہیں ان کو پرائیویٹائز بھی کیا جائے. اور یہاں پہ گورنمنٹ بھی کچھ چیزوں کے حوالے سے سٹیپ لیتی ہوئی نظر آ رہی ہے. IMF کا پروگرام ہے اور ان کے ساتھ ان کی کڑی شرائط بھی ہیں. اپنے پینل کی طرف بڑھتے ہیں، پینل سے پوچھتے ہیں کہ پینل اس حوالے سے کیا رائے رکھتا ہے. اعظم صاحب، IMF کا وفد تو آ چکا ہوا ہے اور اس وقت مذاکرات بھی چل رہے ہیں. دوسری طرف پر ہمارے پرائم منسٹر بھی یہ بات کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جی ہم لوگ 4-5 ملکوں کے ساتھ مل کر محمد بن سلمان کی قیادت میں انویسٹمنٹ بھی کرنا چاہ رہے ہیں، سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں. حالات ٹھیک ہو جائیں گے. IMF کی شرائط کو اور وہاں سے آنے والی انویسٹمنٹ کو آپ دونوں کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟
دیکھیں میں پہلے بھی ایک آپ کے شو میں عرض کر چکا ہوں کہ جو قرضہ ہے جی یا امداد ہے وہ ایک مختلف اس کی شکل ہے، جی جو انویسٹمنٹ ہے وہ ایک مختلف چیز ہے. آپ کو قرضہ چاہیے، آپ کو اس وقت آکسیجن کی ضرورت ہے. جس طرح ابھی بات کر رہے تھے نا کہ وینٹیلیٹر سے ابھی ہم اترے ہیں، ابھی ہمیں کوئی صحت یاب نہیں ہوئے، ہمیں اس کے لیے آکسیجن چاہیے، اس وینٹیلیٹر کے لیے، وہ ہے قرضہ. امداد ہمیں اب دے گا کوئی نہیں، کوئی ملک بھی امداد دینے کو تیار نہیں. اس کے بعد آ جاتی ہے انویسٹمنٹ. انویسٹمنٹ جو ہوتی ہے وہ لانگ ٹرم ہوتی ہے، اس کے لیے ٹائم لگتا ہے. وہ کتنے سالوں میں آتی ہے، کن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز میں آتی ہے، وہ ان پہ ڈپینڈ کرتی ہے جو انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ لوگ. دوسری بات یہ ہے کہ کیا آپ ان کو ایسا انوائرمنٹ دے رہے ہیں کہ وہ آپ کے پاس انویسٹمنٹ کریں. آپ ان کو، کیونکہ انہیں سیکیورٹی چاہیے اپنی لائف کی، اپنے پیسے کی، تو وہ ہم جب انشور کریں گے تو ظاہر ہے انویسٹر آئے گا. اب آئی ایم ایف کی بات ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ تو ہمارا پروگرام تھرو ہونے جا رہا ہے ابھی، کیونکہ ان کی ٹیم بھی آ رہی ہے، ہماری ٹیم بھی ابھی وہاں سے ہو کے آئی ہے، اور مذاکرات میں ان کی آ جاتی ہیں آگے کنڈیشنز. اب اگلے پروگرام کے لیے جو ہمارے اوپر وہ کنڈیشنز اپلائی کرنے جا رہے ہیں یا جو وہ شرائط رکھ رہے ہیں وہ بہت کڑی ہیں. مثلاً اب پینشنرز جو پہلے تھوڑی تھوڑی پینشن لیتے ہیں ان کے اوپر بھی وہ ٹیکس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. وہ دوبارہ کہہ رہے ہیں کہ بجلی کو مزید اور اوپر لے کے جائیں، گیس کو اوپر لے کے جائیں. اب یہ جو ساری کنڈیشنز ہیں اس کے ساتھ ہوتا کیا ہے کہ عام آدمی جو وہ دب جائے گا. اب گورنمنٹ ٹیکسیشن کی بات کر رہی ہے، کیونکہ ٹیکسیشن کا وہ آئی ایم ایف ہی نہیں کہتا ہے کہ آپ اپنے ٹیکسیشن کا جو نظام ہے اس کو بہتر کریں. ایک جانب وزیر اعظم وہ ٹیکسیشن کے اوپر ایف بی آر کا وہ کر رہے ہیں، جی ایف بی آر کے اندر کرپشن بہت ہے، لیکیج بہت ہے. دوسری جانب وہی ایف بی آر جب ٹیکسیشن کے نئے فارمولے لے کے آتی ہے تو اس میں ان لوگوں کو شامل نہیں کیا جا رہا کہ جو جن پہ ٹیکس لگنا چاہیے، جس کے اندر ہماری ان منڈیوں میں بیٹھے ہوئے وہ لوگ ہیں جو آج بھی نان ڈاکومنٹڈ اکانومی پہ چلا رہے ہیں سارا کچھ، ان کو لے کے آنا چاہیے. یہ کیا کر رہے ہیں، موبائل سموں پہ لگا دیں جی. بالکل موبائل سموں نہیں ہے تو جو نان فائلر ہیں ان کے اوپر آپ 2.5% مزید اس پہ جی ایس ٹی لگا دیں. بھئی ان فارمولوں سے کیا ہوگا؟ آپ کا جو موبائل سم ہے اس پہ تو ہر آدمی، ایک بندہ دیہڑی مزدوری کرتا ہے وہ 1000 روپے کماتا ہے، وہ بھی اس ٹیکس نیٹ میں آ جائے گا. اور وہ آپ پہلے ڈیفائن تو کریں نا کہ ٹیکس دینے کے قابل کون ہے. اچھا دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کو ضرورت ہے اس وقت اپنی تجارت بڑھانے کی، کاروبار بڑھانے کی. مجھے پچھلے دنوں آپ کو یاد ہے پی ڈی ایم جو پچھلی گورنمنٹ تھی اس میں وزیر اعظم گئے تھے سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے اندر، اور ہمارے لیے وہ بڑی ایک پوٹینشیل منڈیاں ہیں جہاں پہ ہم اپنا مال بیچ سکتے ہیں، یہاں پہ کاروبار کر سکتے ہیں. میری پچھلے دنوں قازقستان کے آنرری کونسلیٹ ہے خالد صاحب، ان سے ایک میٹنگ ہوئی. کل میری کرغزستان کے آنرری کونسلیٹ ہے میاں کاشف، ان سے ایک میٹنگ ہوئی. اور ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ وہاں پہ اتنا بڑا پوٹینشیل ہے. پاکستان اگر وہاں سے امپورٹ ہم کرتے ہیں ان کی 10 یا 20 پروڈکٹس ہیں جو ہم پاکستان میں لے کے آ سکتے ہیں، لیکن پاکستان سے سینکڑوں کے حساب سے پروڈکٹس ہیں جو ہم ایکسپورٹس کر سکتے ہیں. اب کرغزستان کا وہ ایک پوٹینشیل بتا رہے تھے کہ صرف کرغزستان کے ساتھ ہم ٹریڈ کریں تو $20 بلین کی وہاں پہ پوٹینشیل موجود ہے پاکستان کے لیے. اب اس میں سب سے بڑا مسئلہ آ جاتا ہے، ہمیں جو حکومتی ہمارے ادارے ہیں وہ فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے ہمارے تاجر کو، وہ اس کو سپورٹ نہیں دیتے. اس نے نہ ان سے پیسے لینے ہوتے ہیں، نہ اس نے ان سے کوئی اور چیز ڈیمانڈ ہے. وہ جو اداروں کا ایک اپروول اور ڈاکومنٹیشن، اس کے اندر بندے کو اتنا الجھا دیتے ہیں کہ وہ اب پیرشیبل آئٹمز ہیں. مثلا آپ کا آم کی فصل آ رہی ہے، آم آپ کا پوری دنیا میں جاتا ہے، اس کے لیے آپ کو فلائٹس نہیں ملتی، آپ کو جب سپیس نہیں ملے گی کارگو کی تو آپ کی فصل نہیں جا پائے گی. یہ ترجیحی بنیادوں پر کرنے والے کام ہیں جس سے کم از کم زر مبادلہ آ سکتا ہے. نشاط صاحب بہت ڈیٹیل میں جس طرح سعد صاحب نے بتایا کہ ہم کس طرح سے زر مبادلہ کو لے کر آ سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں وہی بات آ جاتی ہے کہ لانگ ٹرم پالیسیز نہیں ہوتی ہیں، جس کے بعد ہمیں ہر 4 سال بعد 3 سال بعد ایک نئے بحران کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس وقت کرنٹلی ہم جس سٹیج پہ کھڑے ہیں آپ اسے کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ سیکنڈلی آئی ایم ایف نے جس طرح سے اپنا پروگرام بتایا ہے اور نگران حکومت کے پروگرام کو اپریشیٹ بھی کیا ہے، بجلی کی قیمتوں میں بھی مزید اضافہ، جناب گرمی ہے اور ایک عام بندہ جو آلریڈی پتہ نہیں کس طرح سے ٹیکس پے کر رہا ہے اس پہ مزید ٹیکس لگا دینا، کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ میں آئی ایم ایف والا معاملہ میں بات پہ چھوڑتا ہوں. مجھے چونکہ چوئسا کی بات کرغزستان والی بڑی امپورٹنٹ بھی ہے. میرا خیال ہے شاید وہاں سے آئل سے متعلق کچھ ایگریمنٹس، ہمارا ایک ایگریمنٹ بھی ہے ان کے ساتھ، ہم نہیں لے رہے، لیکن مجھے نہیں سمجھ آئی کہ اس کے اوپر کیوں عمل درآمد شروع نہیں ہوا. پہلی بات تو یہ کہ حکومت کو فوری طور پہ اگر وہاں سے آئل امپورٹ ہو سکتا ہے تو کرنا چاہیے. میرا خیال شاید صرف اس کا مسئلہ ہوگا کہ
کس کے ذریعے ایکسچینج کیا آپ کا طریقہ کار ہوگا, جو جس طرح مطلب ہم نے بارٹر کرنے کی کوشش کی ہے اچھا میں ایران سے. قطع کلام معاف, یہاں پہ آپ کو ایک پوائنٹ تھا, وہاں پہ نیشنل بینک کی ایک برانچ ایسی تھی کرغزستان میں جہاں سے آپ ٹرانزیکشن کرتے تھے, وہ برانچ بھی بند کر دی گئی. بند کر دی. اب یہ دیکھیں نا, یہ فیصلے اب SIFC جو ہے نا, یہ بیسکلی بنی اس مقصد کے لیے. یہ جن پالیسیز, جن ریڈ ٹیپزم, جن بیوروکریٹک ہرڈلز, یہ جو PIA کی فلائٹس, اس سارے معاملے کے لیے یہ SIFC بنائی گئی ہے کہ وہ ون ونڈو آپریشن ہے کہ آپ وہاں پر بات کریں. میرا یہ خیال ہے میاں کاشف صاحب کو بھی SIFC کے اندر یہ بات بتانی چاہیے کہ جو ان کے معاملات ہیں, اور جہاں $20 بلین کی بات کر رہے ہیں میاں کاشف صاحب, فرض کیجئے وہ غلط بیانی کر رہے ہیں, $10 بلین تو ہوں گے, اور اگر $10 بلین آپ صرف عام ایکسپورٹ کرنے کی بات کریں گے, عام ایکسپورٹ کریں اس سیزن کے اندر, اچھے پیسے اگر وہاں سے مل رہے ہیں منڈی میں تو آپ وہاں سے لے لیں بھائی, ہمارے لیے تو ہم نے عام ایکسپورٹ ہی کرنا نا. بالکل. سو یہ منڈیاں جو ہمارے, جس کے لیے ہم بہت ایفرٹ کرتے ہیں, منڈی موجود ہے, ہمارے ہاں کچھ کمی کوتاہی ہے جس کو دور کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ اس حکومت کو اور SIFC کے لوگ جو سن رہے ہیں اس پروگرام کے ذریعے, میں سمجھتا ہوں کہ ان کو فوری طور پہ رابطہ کر کے یہ معاملات طے کرنے چاہیے, خاص طور پر سینٹرل ایشین اسٹیٹس جو ہیں جن کے اوپر ہم بات کرتے ہیں. اب آ جائے IMF کی طرف. دیکھیے نگران حکومت کا کوئی سیاسی سٹیک نہیں ہوتا, ٹھیک ہے نا, چونکہ نگران حکومت کا کوئی سیاسی سٹیک نہیں ہے اس لیے یقیناً وہ بہت اچھا ڈیلیور کر سکتے ہیں. اب آ جائیے پالیسیوں کے تسلسل. بیسکلی PDM کی گورنمنٹ نے جو پالیسیز ڈیزائن کی تھی, فارم کی تھی, وہی نگران حکومت نے ایگزیکیوٹ کی ہیں. وہی پالیسیز آگے اس حکومت نے کنٹینیو کی ہے, کیونکہ یہاں پر بھی وہی لیڈنگ پوزیشنز پہ لوگ ہیں جو PDM گورنمنٹ میں تھے. اب معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ یہ جو چوئی صاحب نے جس طرف انڈیکیٹ کیا ہے نا, اصل معاملہ یہ ہے کہ IMF اپنی شرائط میں وہ محصولات کی بات کرتا ہے. ان کی نظر میں وہ کہتے ہیں ہم نے آپ کو قرض دیا تو آپ اس کی واپسی کا طریقہ کار ہم سے طے کریں, اور اس کے اندر وہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا ٹیکسیشن کا نظام ٹھیک ہونے والا ہے, تو ٹیکسیشن کے اندر ڈیجیٹائزیشن ہونے جا رہی ہے, اس کو کرنے کی ضرورت ہے. اچھا ٹیکس کے اوپر ہم جب بات کرتے ہیں, ہم آپ سے کہتے ہیں کہ بھائی عوام یہ چاہتی ہے ٹیکس نیٹ کو بڑھایا جائے, ٹیکس کو نہ بڑھایا جائے. آپ ٹیکس نیٹ نہیں بڑھا پاتے, آپ ٹیکس جو ہے نا بڑھانے کی بات کرتے ہیں. آسان طریقہ سیلز ٹیکس لگا لیں, یا یہ ویٹ کی بات, ابھی ویلیو ایڈڈ ٹیکس ہے, یہ سن کے اوپر لگا دیں. درست بات ہے کہ $1000 دینے والے کے اوپر آپ کیا ٹیکس, وہ نان فائلر بھی ہوگا تو اس پہ ٹیکس لگا بھی لیں, تو آپ کیا اکٹھا کریں گے. ایشو یہ نہیں ہے. خیر یہ سنس کے اوپر تو سنس بند کیے جانا, یہ وہ لوگ ہیں جو فائلرز تھے لیکن انہوں نے اپنی پراپر طریقے سے وہ فائلنگ کو کنٹینیو نہیں کیا, اور یہ سنس جو ہیں ان کے نام پہ ہیں جن کو بند کرنے کی بات کی رہی ہے. PTI پہلے ڈس ایگری کر رہی تھی, اب انہوں نے ایگری کر لیا کہ 5000 سنس پر ڈے وہ بند کریں گے تاکہ وہ لوگوں کو فورس کیا جائے. میں نے آپ کو بتایا تھا بجلی کاٹنے کا معاملہ بھی اس کے اوپر آ رہا ہے, اگر آرڈیننس آ گیا تو بجلی کاٹنے کا معاملہ. اب بجلی کی بنیادی ٹیرف یا توانائی کے معاملات جب آئیں گے, ہمارا سرکولر ڈیٹ بہت بڑھ گیا, ٹھیک ہے. اب اس وقت ہم اس سچویشن میں نہیں ہیں. پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے IMF جو ہے نا, وہ آپ کے ادائیگیوں کے توازن کے لیے آپ کو یہ پیسہ آپ کے پاس ہونا ضروری ہے, ورنہ آپ ڈیفالٹ کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے. یہ جو اس وقت پرابلم ہے کہ آپ کی اکانومی جو ہے وہ وینٹیلیٹر سے ہٹی ہے, لیکن ابھی اس نے اپنے آپ اپنے اون کے اوپر اٹھ کے چل نہیں پڑی. ابھی وہ کبھی اس کی سانس اکھڑتی ہے, کبھی پھر چلنا شروع ہو جاتی ہے, پھر اس کو وینٹیلیٹر کی ضرورت پڑتی ہے, پھر وہ IMF کی آکسیجن تھوڑی دیتے ہیں, پھر وہ تھوڑا سا بہتر ہوتی ہے. ابھی ہم اس سٹیج پہ ہیں. سو ہمیں IMF کے پلان میں جانا ہی جانا ہے. اب ان کی جو بھی شرائط ہیں وہ ہم نے ماننی ہے, لیکن مانتے وقت حکومت وقت کو یہ چاہیے کہ جب وہ شرائط مان رہی ہے تو اس کا بوجھ عام آدمی پہ نہیں پڑنا چاہیے, ان لوگوں پہ پڑنا چاہیے جو بلیک, جو آپ کی جو یہ اکانومی ہے, یہ جو گرے ایریا, گرے اکانومی جس کو بولتے ہیں, یہ جو نان ڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے, اس کے اوپر اس کو کرٹیل کریں, اس کے اوپر کام کریں, اور اس کے اندر سے لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لائیں. جو سیکٹر ٹیکس نہیں دیتے ان کو ٹیکس نیٹ میں لائیں, بجائے اس کے کہ میرے اور چوئی صاحب کے اوپر ٹیکس ڈالنے کی بات کی جائے یا ان کو بڑھا دیا جائے. ٹھیک ہو گیا, پروگرام کا وقت بھی یہیں پر ختم ہوا چلتا ہے. لیٹس سی دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ کیا پالیسیز مرتب کرتی ہے. آپ کا پروگرام تو آ چکا ہے, لیکن ریلیف کیسے ملے گا؟ کل تک کے لیے میرے معزز پینل کو اپنی وزن فائزہ بخاری کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.